آپ نشہ کیے ہوئے نشہ کی کیا حالت میں ہیں دادا؟ آپ بتائیں گے اپنا دارو کروا گالیاں بکرے رکے آپ گالیاں بکرے صحافیوں کو نہیں آپ گالیاں بکرے صحافیوں کو ہم نے آپ سے بدتمیزی کی ہے ہم نے آپ سے بدتمیزی کی ہے بدتمیزی کی ہے ہم نے آپ سے نام کیا ہے آپ کا؟ تعارف تو کرا دیں اپنا چھوڑ دیں تعارف تو کرا دیں آپ کا تعارف نام کیا ہے اپنا نام بتائیں اپنا کوئی نام نہیں ہم تو تمیز سے بات کر رہے ہیں گالیاں تو آپ بک رہے ہیں صحافی تو تمیز سے بات کر رہے ہیں گالیاں تو آپ بک رہے ہیں سر کیا نہیں آپ بتا دیں نا نام بتا دیں اپنا تعارف کرا دیں نام بتا دیں سر اپنا ہم تو تمیز سے محبت سے بات کر رہے ہیں گالیاں تو آپ بک رہے ہیں نکالنے کی آپ دھمکیاں کیوں دے رہے ہیں ہمیں گالیاں کیوں بک رہے تھے یہ تو بتا دیں یہ دیکھیں یہ محکمہ صحت کے افسر ہیں جو صحافیوں کو گالیاں دے دے کے باہر نکال لیں دفتر سے اور یہ شراب کے نشے کے اندر ڈیوٹی کر رہے ہیں یہ دیکھیں آپ دنیا دیکھے گی ان کی حرکت